نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا وجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان ان كيد الشيطان كان ضعيفا صدق الله العظيم ان آیات کا ترجمہ یہ ہے کہ عورتوں میں کیا ہوا ہے کہ اللہ کی راہ میں اور ان بے بس مردوں اور عورتوں اور بچوں کی خاطر قتال نہیں کرتے جنگ نہیں کرتے جو دعائیں کیا کرتے ہیں کہ اے پروردگار ہمیں اس شہر سے جس کے رہنے والے ظالم ہیں نکال کر کہیں اور لے جا اور اپنی طرف سے کسی کو ہمارا حامی بنا ساتھی فرمایا جو مومن ہیں وہ تو اللہ کے لیے لڑتے ہیں اور جو کافر ہیں وہ بتوں کے لیے تاغوت کے لیے جنگ کرتے ہیں فقاتر اولیاء شیطون تو تم شیطان کے مددگاروں سے لڑو شیطان کے ساتھیوں سے جنگ کرو اور ڈرو مت ان نقید شیطون اکا نظائفہ اس لیے کہ شیطان کا جو داؤ ہے جو اس کا قید ہے وہ بہت ہی بودا ہے بہت ہی کمزور ہے حضرات محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کشمیر میں لڑی جانے والی آزادی کی جنگ اب کشمیر تک محدود نہیں رہ سکتی بھارت کشمیریوں کی جد و جہد آزادی کو دبانے اور ختم کرنے کے لیے جو حربے استعمال کر رہا ہے اس سے یقینی طور پر پاکستان کی بقا اور سلامتی کو بھی خطرات لاحق ہو چکے ہیں مودی نے اپنے اقدام کے ذریعے سے خطے میں پاکستان کے خلاف تبل جنگ بجا دیا ہے اس میں کوئی شک نہیں یہ جنگ ہمیں ہر صورت جیتنی ہے ورنہ یاد رکھیے اکھنڈ بھارت کے قیام کی بھارتی خواہش کے مقابلے میں ہماری مزاحمت بدقسمتی سے دن بدن کمزور ہوتی چلی جا گی بحثیت مسلمان ہمیں یہ بات بھولنی نہیں چاہیے کہ اس جنگ میں ہم صرف اسی صورت میں سرخرو ہو سکتے ہیں جب اللہ کی مدد نصرت اور تائید ہمیں حاصل ہوگی اور قرآن مجید میں اس حوالے سے دو ٹوک فیصلہ سنا دیا گیا کہ وبن نثر اللہ من عند اللہ جان لو کہ مدد تو بس صرف اللہ ہی کی جانب سے ہے گویا اللہ کی مدد کے بغیر ہم کچھ بھی ہوں حقیقت میں صفر ہیں یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کا وعدہ ضرور کیا ہے لیکن یہ وعدہ مشروط ہے سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کی آیت ہے یا یو الزینسل اللہ ینسر کم و یوسب تقدہ اہل ایمان اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور ساتھ ہی وہ تمہارے قدموں کو جما دے گا لہٰذا ہمارا اصل بھروسہ اللہ ہی پر ہونا چاہیے اور اللہ کی مدد کے حصول کے لیے ضروری ہے کہ ہم سب سے پہلے اپنی ذات پر پھر اپنے گھروں میں اور پھر اپنے ملک میں اسلام کے نفاذ کی جد و جہد کریں یاد رکھیے اللہ کی مدد تبھی آئے گی جب ہم اللہ کے دین کے مددگار بن جائیں گے اور اس کے نتیجے میں اللہ تعالی ہمارے قدموں کو جما دے گا اصل فیصلہ کن معاملہ تو یہی ہے کہ ہم اسبابی سطح پر ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ سفارتی محاذ پر بھی یقیناً کوشش ہونی چاہیے ہم ان تمام اقدامات کی تائید کرتے ہیں جو اس حوالے سے حکومت کی طرف سے اٹھائے گئے ہیں ہمیں تمام عالمی طاقتوں کو بھی مسئلہ کشمیر کے حوالے سے اعتماد میں لینے کی کوشش کرنی چاہیے لیکن ہمیں یہ بھی فراموش نہیں کرنا چاہیے کہ ان عالمی قوتوں اور ان کے بنائے ہوئے عالمی اداروں نے ہمیشہ اسلام دشمن رویہ اختیار کیا ہے زیادہ پرانی بات نہیں ہے مشرقی تیمور آپ کو معلوم ہے کہ مشرقی تیمور کو ایک اقوام متحدہ نے چند دنوں میں انڈونیشیا سے الگ کر کے وہاں ایک عیسائی ریاست قائم کر دی ود ڈیز لیکن کشمیر کے حوالے سے اسی اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قرارداد گزشتہ ایک دو سال سے نہیں ستر سال سے سرد خانے میں پڑی ہوئی ہے اور کوئی اسے پوچھنے والا نہیں حضرات محترم ہم حکومت کی جانب سے ہر جمعے کو آدھے گھنٹے کے لیے ملکی سطح پر احتجاج کی تائید بھی کرتے ہیں لیکن یہ ناکافی ہے ہمارے کشمیری بھائی تو پاکستان کی جنگ لڑ رہے ہیں وہ پاکستانی پرچم میں ہراتے ہیں تو گولیاں کھاتے ہیں اور گولیاں کھاتے ہیں تو پاکستانی پرچموں میں دفنائے جاتے ہیں لیکن پاکستانی قوم کو ان کے لیے بڑھ چڑھ کر جو کچھ کرنا چاہیے اس کا تقاضا محض جمعے کے جمعے آدھ گھنٹہ کھڑے ہونے سے ہرگز پورا نہیں کیا جا سکتا بلکہ ہونا یہ چاہیے کہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا میں جہاں جہاں بھی پاکستانی موجود ہیں وہ ہر جگہ مظاہرے کریں اور اقوام عالم کی توجہ مقبوضہ کشمیر اور اس کے مظلوم مسلمانوں کی جانب مبزول کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں یاد رکھیے ہمیں اقوام عالم سے کوئی توقع نہیں ہے لیکن اتمام حجت کے لیے یہ اقدام ضروری ہے حکومت کو ہمارا مشورہ یہ ہوگا کہ وہ مقبوضہ وادی اور لائن آف کنٹرول پر بھارتی جارحیت کو جواز بنا کر ملک میں حالت جنگ ڈکلیئر کر دے بھارت کے ساتھ تمام سفارتی تعلقات تمام تجارتی معاہدات اور تجارتی روابط بھی ختم کرنے کا اعلان کرے شملہ معاہدہ اور اس جیسے تمام سیاسی سفارتی معاہدات بھارت کے منہ پر دے مارے اپنی فضائی حدود اور زمینی راہداری کو بھارت کے لیے مکمل طور پر بند کیا جائے پاکستانی افواج جنگ کی تیاری کریں فوج ہی نہیں تمام لازمی سروسز کی جو چھٹیاں ہیں ان کو منسوخ کیا جائے مزید برآں کرنے کا ایک اہم کام یہ بھی ہے کہ پاکستان کے ہر شہری کو فوجی تربیت دینے کا سلسلہ شروع کیا جائے شاید یہ بات آپ کو معلوم نہ ہو مسلمانوں کے بدترین دشمن اسرائیل نے اپنے ہر شہری پر نہ صرف فوجی تربیت لازم کی ہوئی ہے بلکہ اسے یہ بھی بتا رکھا ہے کہ جنگ ہونے کی صورت میں اس کی جنگی ڈیوٹی ہوگی کیا اور کہاں ہوگی وہ اس درجہ تیار ہیں لہٰذا موجودہ حالات میں حکومت کا فرض بنتا ہے کہ وہ نہ صرف شہری دفاع کو فعال بنائے بلکہ اس کی باقاعدہ مشقیں شروع کی جائیں عوام الناس سے رضاکار طلب کیے جائیں اور انہیں مختلف نوع کی دفاعی اور جنگی تیاریاں کرائی جائیں مزید بران دنیا بھر میں کشمیر پر بھارت کے غاسبانہ قبضے کے خلاف بھرپور اور جارحانہ سفارتی مہم بھی چلائی جائے حضرات محترم شاید آپ کو معلوم نہ ہو کہ بھارت ماضی قریب میں پاکستان کو دہشت گرد ملک قرار دینے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا چکا ہے اب ہمارے لیے یہ سنہری موقع ہے کہ ہم مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے بھارتی فوج کے ظلم و ستم کی بنیاد پر دنیا پر ان کو آشکارہ کریں ظلم و ستم کو اور پھر ایک زبردست مہم چلائیں کہ بھارت کو دہشت گرد قرار دیا جائے اس لیے کہ اس وقت مقبوضہ کشمیر بھی ہر قسم کے ظلم و ستم کے ساتھ ساتھ مسلسل کرفیو لگا کر بھارت ایسی ریاستی دہشت گردی کا مظاہرہ کر رہا ہے جس کی دنیا میں اور خاص طور پر جدید دنیا میں کوئی مثال نہیں ملتی دنیا کے ممالک پر دباؤ ڈالا جائے کہ وہ بھارت کو اپنا یہ اقدام واپس لینے پر مجبور کرے اقوام متحدہ کے طے شدہ فیصلوں کے مطابق معاملات حل کیے جائیں یہ دباؤ اس درجے بڑھایا جائے کہ اقدامات واپس نہ ہونے کی صورت میں دنیا پر یہ بات واضح ہو جائے کہ بار بار کی وارننگ کے باوجود بھی بھارت ٹس سے مس نہیں ہوا اور ہمارے کشمیری بھائی و دستور بدترین ظلم و ستم کا شکار ہے لہٰذا اب ہم مظلوم کشمیریوں کی مدد کے حوالے سے خود کو اخلاقی اور سفارتی حد تک محدود نہیں رکھیں گے اب ہمارے پاس اس کے سوا کوئی چارہ اکار نہیں ہوگا کہ ہم کشمیریوں کی عملی اور صافتر الفاظ میں عسکری مدد بھی کھل کر کریں یہ ہمارا موقف ہونا چاہیے آخر میں معاشرے کے تمام طبقات اور خاص طور پر ارباب حکومت کو آگاہ کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ آزادی کشمیر کے لیے ہی نہیں پاکستان کی بقا اور سلامتی کے لیے بھی ہمیں ہر صورت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفاداری کو اپنا شعار بنانا پڑے گا وگرنہ ہماری تمام جد جہد دھری کی دھری رہ جائے گی سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم اللہ کے دین سے سرکشیوں اور بغاوتوں سے باز آ جائیں سعودی نظام کا مکمل خاتمہ کریں اللہ کے دین کے دشمنوں کے ساتھ ہر اس معاہدے کو ختم کر دیں جو اسلام اور مسلمانوں کے خلاف ہو اپنے سابقہ گناہوں کی معافی مانگیں اور آئندہ کے لیے اللہ کے دین سے وفاداری کا عہد کرتے ہوئے پاکستان میں اسلام کے نفاذ اور غلبے کے لیے عملی جد و جہد میں حصہ لے کر یہ بھی ثابت کریں کہ ہم واقعی اللہ کے دین کے وفادار ہیں تبھی ہی اللہ کی مدد اور نصرت یقینی طور پر ہمیں حاصل ہوگی جس کے نتیجے میں انشاءاللہ اللہ مقبوضہ کشمیر بھی آزاد ہوگا اور ہمارے دوسرے تمام مسائل بھی حل ہوں گے انشاءاللہ اللہ